तो 16 एलिमेंट्स में ओनली 6 आपके पास जो 6 हैं, ऑक्सीजन, कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, कैल्शियम एंड फॉस्फोरस, ये 3 कोलेक्टिवली मेक 99% ऑफ प्रोटोप्लाज्म। ये जो मिलकर 99% जो प्रोटोप्लाज्म है आपके लिए वो बनाते हैं। प्रोटोप्लाज्म साइटोप्लाज्म का ही दूसरा नाम है। अदर 10 जो बाकी 10 हैं, पोटाशियम हो गया, सल्फ़र, क्लोरीन, सोडियम, मैग्नीशियम, फेरियम, कॉपर, मैग्नीशियम, जिंक एंड आयोडीन, कलेक्टिवली ये मजमूई तौर पर मिलकर मेक 1% ऑफ द प्रोटोप्लाज्म। ये तमाम 10 जो हैं ये मिलकर 1% बनाते हैं प्रोटोप्लाज्म का। लेकिन इस 1% में भी अगर किसी चीज़ की कमी या ज़्यादती हो जाए तो वो भी नुकसानदेह है। आपको फिर यहाँ पर पाई चार्ट भी दिखाया गया है साइड पर कि ऑक्सीजन की कंसनट्रेशन सबसे ज़्यादा 65%, उसके बाद कार्बन की 18%, हाइड्रोजन की 10%, नाइट्रोजन 3%, कैल्शियम 2%, फॉस्फोरस 1% और बाकी जो 10 है वो 1 अदर परसेंट में आपके पास आते हैं। अब इसके बाद से बात है मॉलिक्यूल एंड कंपाउंड। मॉलिक्यूल को उर्दू में मॉलिक्यूल भी कहते हैं, साल में भी कहते हैं, एंड कंपाउंड और मुरक्कबात। यू नो दैट आप जानते हैं एटम्स कंबाइन, एटम मिलते हैं थ्रू बॉन्ड्स के थ्रू, मतलब बॉन्ड्स की शक्ल में, एंड फॉर्म मॉलिक्यूल्स और बनाते हैं मॉलिक्यूल्स एंड कंपाउंड्स और मुरक्कबात। सिमिलरली इसी तरह द एटम ऑफ बायो एलिमेंट्स हयातियाती अनासिर के कंबाइन मिलते हैं टू फॉर्म बनाने के लिए बायो मॉलिक्यूल्स हयातियाती मॉलिक्यूल। इस तरह एटम्स मिलकर हमारे पास मॉलिक्यूल बनाते हैं, इस तरह बायो एटम मिलकर बायो मॉलिक्यूल्स बनाते हैं। देयर आर 2 टाइप्स ऑफ बायो मॉलिक्यूल्स। बायो मॉलिक्यूल्स के आपके पास 2 किस्म हैं। द बायो मॉलिक्यूल वो बायो मॉलिक्यूल विच लो मॉलिक्यूलर वेट, जिनका मॉलिक्यूली वजन कम होता है, आर कॉल्ड माइक्रो मॉलिक्यूल, उसको हम छोटे मॉलिक्यूल कहते हैं। माइक्रो मीन्स छोटे मॉलिक्यूल। ईजी जैसा कि वाटर हो गया, अमाइनो एसिड, ग्लूकोज, ईटीसी, ये आपके पास छोटे यानी माइक्रो मॉलिक्यूल्स हैं। द बायोमोलिक्यूल और वो बायोमोलिक्यूल या हयातियाती मॉलिक्यूल्स विद हायर मॉलिक्यूलर वेट, जिसका मॉलिक्यूलर वजन ज़्यादा हो, आर कॉल्ड मैक्रो मॉलिक्यूल, उसको मैक्रो मॉलिक्यूल्स कहते हैं। मैक्रो मीन्स बड़े, माइक्रो MICRO, आई सॉरी आई और ए का फ़र्क है, माइक्रो छोटे, मैक्रो बड़े। ईजी जैसे कि स्टार्च हो गया, प्रोटीन्स हो गए, लिपिड्स, ETC। प्रोटीन को उर्दू में हम लहमियात कहते हैं, लिपिड्स को हम चिकनाई कहते हैं, ETC वगैरह। इसके बाद आता है लेवल नंबर 3 ऑर्गेनल्स, मतलब उज़विये। डिफरेंट बायोमोलिक्यूल्स, मुख्तलिफ हयातियाती मॉलिक्यूल्स कंबाइन मिलते हैं टुगेदर, एक साथ, इन अ स्पेसिफिक मैनर, एक ख़ास तरीके से। मतलब ये नहीं कि मिक्स हो जहाँ भी मिल गए जहाँ भी नहीं, बल्कि इनका ख़ास पैटर्न होता है, ख़ास तरीक़ा होता है मिलने का, एंड फॉर्म, और ये बनाते हैं सब सेलुलर स्ट्रक्चर, खुलियों की ज़ेली साख्तें या ज़ेली चीज़ें, कॉल ऑर्गेनल्स, जिसको हम ऑर्गेनल्स कहते हैं। अब इसमें एग्जाम्पल आपके पास आगे माइटोकॉन्ड्रिया है, ऑर्गेनल्स में क्लोरोप्लास्ट, राइबोसोम, ETC वगैरह। ईच ऑर्गेनल्स परफॉर्म अ पर्टिकुलर फंक्शन, हर ऑर्गेनल या उज़विया ये अंजाम देता है अपना ख़ास काम। इनमें हर आपके पास जो जो ऑर्गेनल्स होते हैं उसका अपने ख़ास स्पेसिफिक काम होता है। फॉर एग्जांपल, मिसाल के तौर पर माइटोकॉन्ड्रिया, जो माइटोकॉन्ड्रिया आपके पास होता है, प्रोवाइड एनर्जी, वो आपको तवानाई फराहम करता है, टू द सेल, खुलिये को, एंड राइबोसोम प्रिपेयर प्रोटीन, और राइबोसोम्स आपके लिए प्रोटीन बनाते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया को हम पावर हाउस भी कहते हैं, क्योंकि हम जो खुराक खाते हैं, फिर उसके बाद जब हम ऑक्सीजन उसके साथ मिलके उसके ब्रेक डाउन करके उससे एनर्जी रिलीज़ करती है, तो ये माइटोकॉन्ड्रिया में सारा ये काम होता है। उसके बाद लेवल नंबर 4 है सेल। सेल इज़ द बेसिक स्ट्रक्चरल एंड फंक्शन यूनिट ऑफ एन ऑर्गेनिज्म। सेल यानी खुलिया इज़ द बेसिक स्ट्रक्चरल, ये बुनियादी साख्ती, एंड फंक्शनल और अफ़ाली यूनिट, इकाई है, ऑफ ऑर्गेनिज्म, जानदारों की। मतलब जिस तरह हम घर बनाते हैं तो उसके लिए हमें सबसे फंडामेंटल चीज़ होती है, उसको हम ब्लॉक्स वगैरह रखते हैं, एक ब्लॉक दूसरा तीसरा करके फिर हम घर बनाते हैं, उसकी बुनियादें बनाते हैं। इस तरह एक जो भी जानदार है उसकी जो बेस है वो क्या है, वो सेल है। तो सेल मिलकर फिर आगे उसको बढ़ाते हैं, आगे ऑर्गेनिज्म वगैरह बनते हैं उससे। इट कंसिस्ट ऑफ मैनी ऑर्गेनल्स, और ये मुश्तमिल होता है कई उज़वियों पर, सच एज़ जैसे कि गोल्जी बॉडीज़, माइटोकॉन्ड्रिया, लाइसोसोम, ETC, विच परफॉर्म डिफरेंट स्पेसिफिक फंक्शन, जो कि अंजाम देते हैं डिफरेंट मुख्तलिफ स्पेसिफिक फंक्शन का ख़ास काम, इनसाइड द सेल, खुलिये के अंदर। इन यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म या खुलवी जानदारों में, अ सिंगल सेल मेक द होल बॉडी, एक ही खुलिया पूरा जिस्म बनाता है। वाइल जबकि इन मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म, कसीर खुलवी जानदारों में, कसीर मतलब ज़्यादा, देर आर मोर लेवल ऑफ बायोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन, बहुत ज़्यादा मराइल होते हैं हयातियाती तंजीम में। आपके पास जो यूनिसेलुलर होते हैं, उस यूनि का मतलब एक, जो एक ही सेल से पूरा ऑर्गेनिज्म बनता है। अब एक ही सेल होता है लेकिन उसके अंदर वो तमाम काम होते हैं जो एक मुकम्मल जानदार या मुकम्मल इंसान करता है। ऐसे सांस हम लेते हैं, वो भी सांस लेता है, हम एक्सक्रीटरी का सिस्टम होता है, उसका भी होता है। बाकी जितने भी एक जानदार के अंदर जो निज़ाम होते हैं बड़े में, मल्टी सेलुलर में, वो सारे आपके पास यूनिसेलुलर में भी होते हैं। इसके बाद फिर टिश्यू
ان ملٹی سیلر آرگنزم کثیر خلوی جانداروں میں، کثیر مطلب زیادہ جو خلیے والے جاندار ہوتے ہیں، دا سیل وچ آر سملر ان اسٹرکچر، وہ خلیے جو کہ ساخت میں بھی ایک طرح ہوں، اینڈ پرفارم اور انجام دیں سملر فنکشن، ایک جیسے کام، میک گروپ، ایک گروپ بناتے ہیں، مطلب وہ سیل جو کہ ایک جیسے ہوتے ہیں اور کام بھی ان کا ایک ہی ہوتا ہے تو مل کر یہ گروپ بناتے ہیں۔ ٹیشو بنانے کے لیے یہ ضروری ہے کہ ان کے جو کام ہے وہ ایک ہی ہو، اسپیسیفک کام ہو۔ اب جیسے کہ ناک سے مثال ہے، ناک سے ہم سونگھتے ہیں، صحیح ہے، پھر اس طرح زبان سے چکتے ہیں، تو ناک اور زبان کے جو آپ کے پاس سیلز ہیں یہ مختلف ہیں، صحیح، لیکن ناک میں جتنے بھی وہ سارے ناک کے ایک جیسے ہوں گے اور جو ٹنگ یا زبان کے وہ ایک جیسے ہوں گے، لیکن اگر ناک اور زبان کا کمپیریزن کریں تو دونوں کے کیا ہوں گے؟ مختلف۔ اس طرح سچ گروپ آف سیل، اس طرح کے جو گروہ ہوتے ہیں خلیوں کے، آر کالڈ ٹیشو، یہ بناتے ہیں ٹیشو۔ فار ایگزامپل، مثال کے طور پر ان پلانٹس، پودوں میں میزوفل ٹیشو، یہ میزوفل ٹیشو ایک قسم کی ٹیشوز ہوتی ہیں پلانٹ میں، از میڈ آف سیل، اب یہ خلیوں سے بنے ہوتے ہیں، وچ پرفارم فوٹو سینتھسس، جو کہ انجام دیتے ہیں ذات تالیف کے کام کو۔ ذات تالیف وہ عمل ہے جب سورج کی روشنی کی موجودگی میں پودے اپنی خوراک خود تیار کرتے ہیں، اس عمل کو ہم فوٹو سینتھسس کہتے ہیں۔ ان اینیمل، جانوروں میں گرینولر ٹیشو، جبکہ گرینولر ٹیشو ہوتے ہیں از میڈ آف سیل، یہ بنے ہوتے ہیں خلیوں سے، وچ پروڈیوس سیکریشن، جو کہ عمل اخراج کا کام کرتے ہیں، مطلب خاص قسم کیمیکلز ہوتے ہیں جس کو یہ خارج کرتے ہیں یا ریلیز کرتے ہیں۔ لیول نمبر 6، آرگنز، اعضاء۔ ڈفرینٹ ٹیشو ورک ٹوگیدر، مختلف ٹیشو مل کر کام کرتے ہیں، ٹو پرفارم، انجام دینے کے لیے، اسپیسیفک ایکٹیویٹی، خاص کاموں کو، سچ ایز، جیسے کہ گروپ آف ریلیٹڈ ٹیشو، اور گروپ یا گروہ ریلیٹڈ ٹیشو، ایک جیسے ٹیشو کا، از کالڈ این آرگن، اسے ہم کہتے ہیں اعضاء۔ فار ایگزامپل، مثال کے طور پر، دا آرگن اسٹمک، آپ کے پاس ایک عضو ہے معدہ، از میڈ آف 2 میجر ٹیشو، یہ بنا ہے 2 بڑی ٹیشوز سے یا بافتوں سے۔ اٹس ایپیتھیلیل، اس کو ہم ایپیتھیلیل ٹیشوز بھی کہتے ہیں یا گرینولر ٹیشو بھی کہتے ہیں۔ سیکریٹ گیسٹرک جوس، یہ خارج کرتا ہے گیسٹرک جوس کو۔ گیسٹرک جوس آپ کے پاس ایک قسم کا کیمیکل ہے جو کہ خوراک کو ہضم کرنے میں مدد دیتا ہے۔ فار دا ڈائجیشن آف پروٹین، یہ پروٹین کے انہضام کو یا ہاضمے کو ہاضمے میں مدد دیتا ہے۔ وائل اٹس مسکولر ٹیشو، جبکہ عضلاتی جو بافتیں اس کی ہیں، کانٹریکٹ، وہ سکڑتی ہیں، اینڈ گرین فوڈ، اور خوراک کو پیستی ہیں۔ گرین مطلب پیسنا، اس طرح کہ اگر آپ غبارے کے اندر کسی چیز کو رکھو، پھر غبارے کو باہر سے آپ کانٹریکٹ کرو، سکیڑو، تو کیا اس کے اندر جو چیز ہوگی وہ مکس ہو جائے گی۔ اسی طرح آپ کے پاس جو مسکولر ٹیشو ہیں وہ کانٹریکٹ ہوتے ہیں، تو اس کے معدے کے اندر جو خوراک ہوتی ہے وہ ساری پیس جاتی ہے۔ نمبر 7، آرگن سسٹم، اعضاء کا نظام۔ دا آرگن، اعضاء میں انٹرن، بدلے میں کوآرڈینیٹ، ملتے ہیں، اینڈ کانسٹیٹیوٹ این آرگن سسٹم، اور یہ بناتے ہیں ایک اعضاء کا نظام، وچ پرفارم اے پرٹیکولر فنکشن، جو کہ انجام دیتا ہے خاص کام، جی جیسے کہ بلڈ سرکولیٹری سسٹم ان اینیمل، خون کی گردش کا نظام جانوروں میں۔ دا بلڈ سرکولیٹری سسٹم، اور خون کی گردش کا نظام، اس کمپوزڈ، یہ بنا ہے آف آرگنز، اعضاء سے، لائک ہارٹ، جیسے کہ دل ہو گیا، آرٹریز، شریانے، وین، وریدے، اینڈ کیپیلریز، اور کیپیلریز۔ اس طرح ایک مکمل جو نظام ہوتا ہے وہ جن جن اعضاء سے مل کر بنتا ہے اس کو ہم اس کا آرگن سسٹم کہتے ہیں۔ اسے بلڈ کا یہاں پر بیان کیا گیا، تو بلڈ سرکولیٹری سسٹم میں ہمارے پاس آتے ہیں ہارٹ آتا ہے، آرٹریز، وینز اینڈ کیپیلریز وغیرہ آتی ہیں۔ اس طرح ڈائجسٹو سسٹم میں ہمارے پاس منہ، پھر آپ کے پاس اسوفیگس، پھر اسٹمک، پھر لارج انٹسٹائن، اسمال انٹسٹائن، یہ آپ کے پاس سارا آ جاتا ہے، تو یہ مل کر ایک اسپیسیفک سسٹم بناتے ہیں۔ نمبر 8، آرگنزم، جاندار۔ ڈفرینٹ آرگن سسٹم، مختلف اعضاء کے نظام، دین، تب، کولیکٹیولی، مل کر، مجموعی طور پر، فارم، بناتے ہیں اے ہول آرگنزم، ایک جاندار۔ ان کیس آف مین، انسان کی صورت میں، ڈفرینٹ آرگن سسٹم، مختلف اعضاء کے نظام، سچ ہے، جیسے کہ بلڈ سرکولیٹری سسٹم، خون کی گردش کا نظام یا دوران خون کا نظام، ریسپائریٹری سسٹم، عمل تنفس یا سانس کا نظام، ڈائجسٹو سسٹم، نظام انہضام یا ہاضمے کا نظام، ETC وغیرہ، ورک ان کوآرڈینیشن، یہ مل کر کام کرتے ہیں۔ سملرلی، اسی طرح ان پلانٹس، پودوں میں، روٹس، جڑیں، اینڈ شوٹ، اور شاخیں، سسٹم، اس کا نظام، کانسٹیٹیوٹ پلانٹ باڈی، یہ مشتمل ہوتا ہے پودے کے جسم پر۔ آپ کے پاس اب لیول ہائر دین دا آرگنزم لیول، اب کچھ ایسے بھی آپ کے پاس لیول ہیں جو کہ آرگنزم لیول سے بڑھ کر ہیں، تو وہ آپ کو بیان کیے گئے یہاں پر۔ دا گروپ آف سملر انڈیویژول، جو آپ کے پاس گروہ ہوتا ہے ایک جیسے لوگوں کا یا ایک جیسی چیزوں کا، ان این ایریا، ایک جگہ پر، اس کالڈ پاپولیشن، کو ہم آبادی کہتے ہیں۔ جیسے یہاں پر انسان رہتے ہیں کہیں کسی جگہ پر، تو انسانوں کی آبادی، پھر اگر جانور ہیں تو جانوروں کی آبادی، اس طرح پودے ہیں، پودوں کی آبادی، ہر چیز کی الگ الگ آبادی ہوتی ہے، لیکن جو ایک خاص گروپ کے ہوں۔ 2 اور more population of different organism، 2 یا زیادہ آبادیاں مختلف جانداروں کی، living together، جو کہ ایک ساتھ رہتی ہیں، make community، وہ کمیونٹی بناتی ہیں۔ اب سپوز ایک جگہ ہے تو وہاں پر صرف انسان تو نہیں ہوتے، وہاں پر جانور بھی ہوتے ہیں، پودے بھی ہوتے ہیں، تو اس طرح مختلف پاپولیشن جب ملتی ہیں ایک جگہ پر، تو وہ کیا بناتی ہیں آپ کے لیے؟ وہ ایک کمیونٹی بناتی ہیں آپ کے لیے۔
پھر دا کمیونٹی اینڈ دا نان لیونگ کمپوننٹس. تو کمیونٹی اور جو نان لیونگ آپ کے پاس جو کمپوننٹ یا اجزاء ہوتے ہیں بے جان آف این ایریا، ایک جگہ کے، میک این ایکو سسٹم، وہ ایک ایکو سسٹم بناتے ہیں. اگر ایک علاقے میں آپ رہ رہے ہو تو وہاں پر نہ صرف جاندار چیزیں ہوتی ہیں بلکہ بے جان بھی ہوتی ہیں. پانی ہو گیا آپ کے پاس، ہوا ہو گئی آپ کے پاس، تو وہ جگہ جہاں پر لیونگ اور نان لیونگ مل کر رہتے ہیں اس کو ہم ایکو سسٹم کہتے ہیں. اب آل دا ایکو سسٹم آف دا پلانٹ، تمام جو آپ کے پاس ایکو سسٹم ہے پلانٹ ارتھ، زمین کا، سیارے کا، آر کولیکٹیولی کالڈ بایوسفیئر، اسے ہم بایوسفیئر یا حیاتی کرہ کہتے ہیں. بایو مطلب حیاتی، اسفیئر کرہ مطلب زمین پر ہر وہ جگہ جہاں پر ایک جاندار رہ سکتا ہے اسے ہم بایوسفیئر کہتے ہیں. پھر آپ کو یہاں ڈائیگرام میں دکھایا گیا پورا اس طرح کہ سب سے پہلے جو آپ کے پاس ہے ایٹم، پھر ایٹم مل کر مالیکیولز بناتے ہیں، پھر اس طرح آرگنلز، پھر سیل آ گیا، سیل مل کر ٹیشوز، ٹیشو مل کر آرگن، آرگن مل کر آرگن سسٹم، پھر آرگنزم، پھر اس طرح مختلف آرگنزم مل کر پاپولیشن، مختلف پاپولیشن مل کر کمیونٹی، اور مختلف کمیونٹی مل کر ایکو سسٹم، اور یہ ایکو سسٹم مل کر پھر بایوسفیئر بناتی ہیں جو کہ آپ کے پاس زمین کی شکل میں موجود ہے. آئی ہوپ اسٹوڈنٹس یو انڈرسٹینڈ. انشاءاللہ پھر نیکسٹ لیکچر میں ملتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.